सुने वाकया एक माँ का। उसके 3 बेटियां थीं। चौथी बार उसके घर खुशियां आने वाली थीं। इस बार उसे बेटे की चाह थी। इस बार भी उसके बेटी पैदा हुई। उस दिन माँ बहुत रोई, लेकिन माँ बाप ने सोच लिया कि वो बेटियों की अच्छी परवरिश करेंगे, उनको बेटों से कम नहीं समझेंगे। माँ बाप ने बेटियों को बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ाया लिखाया। बड़ी बेटी सरकारी टीचर बनी, दूसरी बेटी डॉक्टर बनी, तीसरी बेटी बैंक में नौकरी करने लगी और चौथी ने बिजनेस शुरू किया। सभी बेटियां अपने पैरों पर खड़ी हो गईं और शादी के बाद भी माँ बाप का सहारा बनी। बाप के जाने के बाद चारों दामादों ने माँ से कहा, आप हमारी माँ जैसी हैं, आप कभी अकेली नहीं होगी। माँ को 4 बेटियों के साथ 4 बेटे भी मिल गए। उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया। उस दिन माँ को एहसास हुआ, बेटियां बेटों से कम नहीं होती। जिस घर में बेटियां होती हैं वहाँ अल्लाह की रहमत बरसती है। ये वीडियो बेटियों की पैदाइश पर मुंह बिगाड़ने वालों के लिए नसीहत है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें। घर में खाना देर से बने, इल्जाम औरत पर। अगर बच्चा बदतमीज हो जाए, इल्जाम औरत पर। अगर शौहर नाखुश रहे, इल्जाम औरत पर। अगर घर बिखरा नजर आए, इल्जाम औरत पर। हत्ता कि अगर खानदान में रिश्ता टूटे तो भी इल्जाम औरत पर। लेकिन क्या कोई देखता है? यही औरत दिन रात कुर्बानी देती है। वो भूखी रहकर सबको खिलाती है, रातों को जागकर बच्चों को संभालती है, अपनी खुशियां कुर्बान करके दूसरों की मुस्कुराहट बन जाती है। दोस्तों, औरत इल्जाम सहने के लिए नहीं बनी, वो इज्जत और शुक्रगुजारी की हकदार है। मर्द को लगता है ना कि जो उसकी बीवी होती है वो बस उसका घर, उसकी फैमिली संभालने आती है और उसका कोई वजूद नहीं, जो कि बहुत ही गलत है। एक लड़की अपना घर अपने माँ बाप छोड़ कर आती है, वो माँ बाप जो अपनी बच्ची को गुड़िया की तरह और एक शहजादी की तरह पालते हैं। अगर ये दुनिया का रिवाज और अल्लाह का हुक्म ना होता तो कोई माँ बाप अपनी प्यारी सी शहजादी को किसी अनजान मर्द के साथ कभी नहीं भेजता। अगर वो आपके साथ आई है तो बस आपके लिए, आपकी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाने के लिए, तो आपका हक बनता है कि आप उसकी इज़्ज़त करें। अगर वो इतना सारा काम नहीं कर पा रही है अकेले, तो आप नौकरानी रखें उसके लिए। आपका फ़र्ज़ है कि आप उसका ख्याल रखें। क्या माँ बाप की रूह मरने के बाद 40 दिन तक घर आती है? क्या वो हमें देखने आती हैं, हमारे पास बैठती हैं? और क्या माँ बाप की कब्र पर जाकर चीख चीख कर रोने से उन्हें खुशी मिलती है या वो गमगीन हो जाते हैं? जवाब है नहीं। न तो उनकी रूह घर लौटती है और न ही कब्र पर चीख पुकार उन्हें सुकून देती है, बल्कि फरिश्ते उन्हें सख्त सजा देते हैं और उनसे कहते हैं, तूने अपनी जिंदगी में अपनी औलाद को क्यों न समझाया कि चीख कर रोना गुनाह है? याद रखो, माँ बाप की कब्र पर इस तरह रोना और चीखना उनके लिए अजाब बनता है। एक दिन हजरत इब्राहिम अपने मेहमानों के इस्तकबाल की तैयारी कर रहे थे। उसी दौरान अल्लाह ताला के 4 फरिश्ते इंसानी शक्ल में उनके पास आए और सलाम किया। हजरत इब्राहिम ने सलाम का जवाब दिया और बीवी हजरत साराह के पास जाकर कहा कि कुछ मेहमान आए हैं। हजरत साराह ने अर्ज किया कि हमारे पास तो बस एक बछड़ा है। वही ज़बह किया गया और हजरत इब्राहिम ने उन मेहमानों के सामने गोश्त पेश किया। मगर जब उन्होंने देखा कि मेहमान खाने की तरफ हाथ नहीं बढ़ा रहे तो दिल में खौफ पैदा हुआ, क्योंकि उस जमाने में खाना ना खाना दुश्मनी की अलामत समझा जाता था। फरिश्तों ने फौरन कहा, ए इब्राहिम, खौफ ना खाओ, हम अल्लाह के फरिश्ते हैं और कौम लूत पर अजाब के लिए भेजे गए हैं। फिर उन्होंने खुशखबरी दी कि अल्लाह ने हजरत साराह को हजरत इसहाक की बशारत दी है और उसके बाद हजरत याकूब की भी खुशखबरी सुनाई। एक बात तो है, लड़कियों की ज़िंदगी का बस एक ही सपना होता है, एट द एंड उनको शादी करनी है। पता है, ये जो जालिम दुनिया है, अगर औरत सेल्फ डिपेंडेंट ना हो तो समझो उसकी कोई इज्जत नहीं है, ना तो उसके ससुराल में और ना ही इस दुनिया की नज़रों में। अगर औरत के पास पैसा नहीं है तो समझो वो बिना आवाज़ के है, बिना ज़ुबान के है। उसे टके के लिए शौहर के सामने भीख मांगनी पड़ती है और कुछ शौहर तो ऐसे होते हैं उसे टके के लिए अपनी बीवी को तरसा देते हैं। तो लड़कियों को चाहिए कि वो पहले कुछ कर ले, कुछ हासिल कर ले, फिर शादी करें, ताकि वो अपने लिए लड़ सकें। जब पैसा होगा तो किसी की ज़ुबान नहीं खुलेगी। शादी ही ज़िंदगी का हल नहीं होता, ये तो बस अल्लाह का हुक्म है और सुनना है। मर्द को लगता है ना कि जो उसकी बीवी होती है वो बस उसका घर, उसकी फैमिली संभालने आती है और उसका कोई वजूद नहीं, जो कि बहुत ही गलत है। एक लड़की अपना घर अपने माँ बाप छोड़ कर आती है, वो माँ बाप जो अपनी बच्ची को गुड़िया की तरह और एक शहजादी की तरह पालते हैं। अगर ये दुनिया का रिवाज और अल्लाह का हुक्म ना होता
تو کوئی ماں باپ اپنی پیاری سی شہزادی کو کسی انجان مرد کے ساتھ کبھی نہیں بھیجتا۔ اگر وہ آپ کے ساتھ آئی ہے تو بس آپ کے لیے، آپ کی زندگی کو بہترین بنانے کے لیے، تو آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ اس کی عزت کریں۔ اگر وہ اتنا سارا کام نہیں کر پا رہی ہے اکیلے تو آپ نوکرانی رکھیں اس کے لیے، آپ کا فرض ہے کہ آپ اس کا خیال رکھیں۔ تمام شوہر حضرات سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اپنی بیوی کو کبھی رونے مت دینا، کیونکہ جب بیوی روتی ہے تو شوہر کی جیب سے برکت چلی جاتی ہے، اس کی آنکھوں کا ایک ایک قطرہ آنسو کا بہت بھاری پڑتا ہے، یہاں تک کہ شوہر خود رونے کی نوبت تک پہنچ جاتا ہے۔ اور جب دوسروں کا بچہ روتا ہے تو سر میں درد ہوتی ہے، اور جب اپنا بچہ روتا ہے تو دل میں درد ہوتی ہے۔ اسی طرح جب اپنی بیوی روتی ہے تو سر میں درد ہوتا ہے، اور جب کسی اور کی بیوی روتی ہے تو دل میں درد ہوتا ہے۔ ایک دلہن کا انتقال ہوا، جنازہ پڑھا گیا، قبر میں دفن کر دیا گیا اور سب لوگ واپس چلے گئے۔ قبر میں اندھیرا چھا گیا، پھر منکر اور نقیر آئے، سوالات شروع ہوئے۔ تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ لڑکی نے جواب دینے کی کوشش کی لیکن زبان لڑکھڑا گئی، جواب کمزور تھے۔ کتاب اعمال کھلی، ناکامی لکھی گئی۔ اچانک جہنم کا دروازہ کھلا، شعلیں بھڑکنے لگے، فرشتے اس لڑکی کو اٹھا کر لے جانے لگے۔ تبھی ایک نورانی شخص قبر میں نمودار ہوا، اس نے گرجدار آواز میں کہا، رکو، یہ جہنم میں نہیں جائے گی۔ فرشتے رک گئے اور واپس چلے گئے۔ لڑکی کانپتی ہوئی بولی، تم کون ہو؟ وہ نورانی شخص مسکرایا اور کہا، میں وہ ہوں جسے تم ہر رات سونے سے پہلے پڑھا کرتے، میں ہوں سورہ ملک۔ ہوتا ہے جن میاں بیوی کا رشتہ آپس میں کمزور ہوتا ہے، ان میں یہ 5 علامتیں ضرور ہوتی ہیں۔ نمبر 1، آپس میں بات چیت بہت کم کر دیتے ہیں۔ نمبر 2، میاں بیوی الگ الگ سونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور نمبر 3، نظروں سے نظریں ذرا کم ہی ملاتے ہیں، نظریں چراتے رہتے ہیں ایک دوسرے سے۔ اور نمبر 4، شادی ختم کرنے کا خیال کسی ایک کے دل میں ضرور آتا رہتا ہے۔ اور نمبر 5، کوئی نہ کوئی ان دونوں میں سے مخص بچوں کی خاطر ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہا ہوتا ہے، زبردستی صرف بچوں کی خاطر اس رشتے کو نبھا رہا ہوتا ہے۔ اب آپ بتائیے، آپ میں تو کوئی ایسی علامت نہیں ہے؟ جو عورتیں دن بھر کے کام کاج سے تھک جاتی ہیں ان کے لیے ایک بہت ہی پیاری حدیث۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں یہ شکایت لے کر حاضر ہوئیں کہ چکی پیسنے کی وجہ سے انہیں شدید تکلیف رہتی ہے، تو انہیں کوئی لونڈی یا غلام دیا جائے۔ تو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے فاطمہ، کیا میں تمہیں اس سے بہتر بات نہ بتاؤں؟ تو حضرت فاطمہ نے کہا، یا رسول اللہ فرمائیے۔ تو آپ نے فرمایا کہ فاطمہ، جب تم رات کو سونے کے لیے بستر پر لیٹ جاؤ تو یہ کلمات پڑھ لینا، یہ تمہارے لیے لونڈی یا غلام ہونے سے بہتر ہے۔ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ کر سو جایا کر۔ نکاح کی پہلی رات اسے کہا گیا کہ تو اپنے گھر لایا ہے دلہن کو، تو سب سے پہلے اس کے ہی دوپٹے کو تو مصلی بنا اور اس پر سجدہ کر۔ یہ حکم ہے۔ عورت کی عزت نہ ہوتی تو ہم مصلی بناتے اس کے دوپٹے کو؟ پہلی رات کہا گیا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ معلومات نہیں ہے نوجوانوں کو کہ شادی کے بعد پہلی رات، یہ بھی سیکھنے کی ضرورت ہے۔ علماء سے تمام چیزیں پوچھ لینا چاہیے جس کی شادی ہو رہی ہے۔ دلہن آ رہی ہے تو ہم اس کی عزت ہی کے لیے تو یہ تمام کام کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد حکم یہ دیا گیا کہ سب سے پہلے اس کے ساتھ بات چیت کی شروعات کرنے سے پہلے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر اللہ کی بارگاہ میں یہ کہو، اے اللہ، اس کے اندر جتنی تو نے اچھائیاں رکھی ہیں وہ سب اچھائیاں مجھے عطا کر دے، اور جتنی اس کے اندر برائیاں ہیں ان تمام برائیوں سے مجھے تو بچا دے۔ شادی کے کچھ ہی مہینوں بعد وہ لوگ یہ بات سمجھ گئے تھے، ضرورت تھی، محبت کم تھی، لیکن بیوی نے کبھی شکایت نہیں کی۔ روز صبح اٹھ کر اس کے لیے ناشتہ تیار کرتی، کپڑے نکالتی اور خود سے پہلے اس کے چہرے پر مسکراہٹ ڈھونڈتی۔ شوہر زندگی کے داؤد میں اتنا الجھا تھا کہ اس کی خاموشی، اس کی آنسو سب انکہے رہ گئے۔ ایک وقت تھا جب دونوں ہر بات شیئر کرتے تھے، پھر ایک وقت آیا جب ایک کمرے میں رہتے ہوئے بھی ایک دوسرے سے انجان بن گئے۔ بیوی نے اندر ہی اندر سب برداشت کر لیا، پر اس رات سب کچھ ختم ہو گیا۔ وہ طلاق کے پیپرز لے کر اس کے سامنے آئی، نہ چیخی نہ روئی، بس ایک کاغذ رکھا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میں تھک گئی ہوں، صرف بچانے کی کوشش کرتے کرتے، اب بس اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہوں۔ شوہر نے پیپرز اٹھائے، تھوڑا حیران، تھوڑا ٹوٹا ہوا، اور بس اتنا کہہ سکا، اگر تم تھوڑا رک جاتی میں بدل جاتا۔ بیوی نے بس ایک ٹھنڈی مسکراہٹ دی،
میں روز رکتی رہی، تم روز دور ہوتے گئے۔ اس دن طلاق صرف ایک فیصلہ نہیں تھا، وہ ایک رشتے کا آخری سانس تھا جو دونوں نے مل کر خاموشی میں توڑا۔ اور ہاں، طلاق کے بعد بیوی روئی ضرور، لیکن پہلی بار اپنے لیے، نفرت کے لیے نہیں، آزادی کے لیے۔ کبھی کبھی محبت کا ختم درد سے نہیں ہوتا، سکون سے ہوتا ہے۔